کرنا، یہ بھی حرام یاد رکھی جو کہ بہت ہو رہا ہے۔ اسی طرح دولہے کو جو ہے سہرا باندھنا، یہ بالکل کامن ہے، اور سہرا باندھنے کی بھی کنڈیشن ہوتی ہے، سات سہاگن اگر لڑکی ہے تو سات سہاگن عورتوں کے سر کو لگا کے لاتے، اور لڑکا ہے تو سات وہ مرد جن کی عورتیں حیات ہیں، بیویاں حیات ہیں، ان کے سر کو لگاتے پھر لا کر اس کو پہناتے۔ اور کچھ سہرے تو میں نے ایسے دیکھے، ایک زمانہ تھا، میں نے یہ لیکچر پہلے بھی دیا تھا، بولا تھا ایک روبوٹ دولہا، اب تو ماشاء اللہ واٹس ایپ کا زمانہ ہے، ایسے کئی دولہے آپ دیکھ چکے ہوں گے، روبوٹ پورا بنا ہوا، پورا اتنا سہرا باندھا، اتنا سہرا باندھا، اتنا سہرا باندھا کہ اس کو دکھانے کے لیے بھی ایک آدمی کھڑا رہتا تھا، اٹھا کے دکھاتا، اچھا انہوں ہیں کہ ٹھیک ہے ڈھاک دو، ہاتھ بندھے ہوئے، پیر بندھے ہوئے، پورے جسم پہ پورا سہرا ڈالا ہوا، آنکھوں پہ بھی ڈالا ہوا، اچھا دلہن کا حال کیا ہے بغیر برقعے کے، اور انہیں پورا پردہ کیا پھولوں سے، بیوی اس کی بغیر برقعے کے، گویا عورت کو مطلب دلہن ہے تو برقع معاف ہے اس کو، ویسے دلہا دلہن کو برقع معاف، نماز معاف، اور کیا کیا معاف ہے، چونکہ میک اپ اتنا کر لیا کہ عشاء کہاں سے پڑھ سکیں گی بیچاری، ظہر فجر سے میک اپ چڑھا، ظہر میں تیار ہوئی تو اثر مغرب عشاء تھوڑی پڑھ سکتی اس سے، یہ تو حال ہے۔ بہرحال تو سہرا باندھنا ٹھیک ہے، یہ بالکل غیر شرعی، ہاں خوشی کی اگر کوئی علامت کے اعتبار سے کوئی سہرا پہن لے تو شرعتاً پھول پہننا حرام نہیں، ٹھیک میں اس کا نہیں بولوں، لیکن جو شادی کے لیے جو طریقہ، جو رسم، پھر سہرے کے اوپر پتہ نہیں وہ کاغذ کا کیا رہتا، آٹھ آنے کا سکہ رہتا، پتہ نہیں اتنا سستا سکہ کیوں رہتا، اس میں اس پہ پھولاں رہتا، اس میں پھر امام زامین باندھا، یہ سہرے کا پارٹ رہتا نا، امام زامین یہاں چہرے پہ کچھ تو یہاں اتنا بڑا امام زامین، امام زامین کیوں، تو بولے اب حفاظت بہت ضروری ہے دولہے کی، سیکورٹی کے لیے یہ باندھا جا رہا ہے، اتنا بڑا امام زامین، امام زامین کا کیا معنی مانو آپ کو، امام تیری ضمانت لیتا ہے حفاظت کی، ہم اپنی زندگیوں کو یہ سمجھتے ہیں یہ اللہ کی امانت ہے اور وہ ہم اس کے ضامن ہیں ہمیشہ، امام ضامن مطلب تیرا امام، اب پتہ نہیں کس کا عقیدہ ہے، میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا ہوں، اس کو ضامن ضمانت بناتے کہ یہ تیرا گارنٹر ہے تیری حفاظت کے، ٹھیک ہے، تو سہرا باندھنا اور اس میں مختلف چیزیں کرنا، اسی طرح برات میں